सलवात ऐसे पढ़ें कि मजलिस कबूल हो जाए। एक सलवात ऐसे पढ़ें कि हम सबके सगीरा कबीरा गुनाह माफ हो जाए। مانی مجلس دیر ستریس دی خاطر باواز بلند سازد اگر اونچی سروات ہے کہ دلی جی سروات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ زہرا کا کیوں کہ شہر
ماشاءاللہ ماشاءاللہ مصطفیٰ کے واسطے عظمت سنگلا پانی باغے سلامت رہ سر اٹھاؤ حلال باغے فرمائش ہے اتنی ہے میں دو سال دو مجلس نہیں پڑھے ان میں انہوں نے کہا یہ پورے دو سال کی قصر پورے کر لیں اچھا میں اور پڑھ دینا ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کیڑا اچھا پڑھ دیں سیدہ سلامت رکھی چلو جی پڑھ دیں جتنے ہزارات تشریف فرماؤ میرے سیدہ دے ذکر چ بول رہے ہو یہ شیر میں انہوں گفٹ کر رہا ہوں کھا گئے نمک بطول کا کرتے حلال جو صاحب کے حوالے کا بہت بڑا نام
قبلہ تانا ہی میرا جانا ہے. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. یہ دوسری انجن کی تھا پھر میں جلدی گیا جی پڑھ رہے ہیں قبلہ. سناؤ قصیدہ جو پیچھے پڑھا ہے بہت پسیدہ ہے میری اس قصیدے پہ. اگر طبیعت ہو تو میں سناتا ہوں گوش. بدن میں پا کہ لہو ہے بتا دیا جائے. بدن میں پا کہ لہو ہے بتا دیا جائے. درے پتو لپے سر کو چھکا دیا جائے. اللہ اکبر. کہ آپ سے دعائیں حاصل کرتے ہوئے میں یہ نہیں کہتا کہ شیر میں نے پڑھنا تو ٹینٹ اٹھ جائے, لیکن داد نال زبان تلیم اللہ کی مہر لگی ٹینٹ ہلے گا ضرور. ہاں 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 ہاں. سر اٹھاؤ حلال درے بطول پہ سر کو قبلہ جھکا دیا جائے. شاعری نہ پیار رکھ لفظ نہ پیار کرنے لوگ بیٹھ. درے بطول پہ سر کو جھکا دیا جائے. سر اٹھاؤ حلالی پیغمبروں کی نمازیں یتیم لگے سر اٹھاؤ ہلاری پیغمبروں کی نمازیں یتیم لگے لے لگے. اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ ماشاء اللہ. پڑھو شیخ صاحب فرما رہے پھر سلامت رکھے. پیغمبروں کی نمازیں یتیم لگنے لگے. اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے. درے بتو لپے سر کو چھکا دیا جائے. اچھا جتنے عزادار تشریف فرماؤ میں شاہ صاحب یہ شیر عزاداروں کو گفٹ کروں. ہاں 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 ہاں. سر اٹھاؤ حلال درے بطول پہ سر کو شباب نبی سے جھکا دیا جائے. ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا. ہنر تو سر کو جھکا دیا جائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سید آپ کو سلامت رکھے. آل محمد میں اتنی جلدی سے قصائد پڑھ رہا ہوں
کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. ایک قصیدہ شہزاد علی اصغر کا بھائی نے واسطے یہ ٹوٹا چھڑیا ہے. بھائی ہر مجلس پہ آپ کے ریکویسٹ کرتے ہیں لیکن آپ نہیں پڑھتے, تو چلو سنا دیں گے. ماشاء اللہ کہ کمسن ہے مگر پھر بھی وری ابن وری ہے, کمسن ہے مگر پھر بھی وری ابن وری ہے, گلشن زہرا کی انمول کلی ہے, اصغر عیسیٰ تو نہیں کہ گود میں بولے میدان بولا ہے آخر یہ علی ہے. قصیدہ بھی ہے شہزاد علی اصغر کا, جعفری اچھا بابو الحوائی کا قصیدہ, ٹھیک ہے بابو الحوائی کا ایک بالکل نوا قصیدہ ہے, میں جناب کو سناؤں. اکبر ہے تو حسین
رسول کی آزار ہوں میں. بہت بہت شکریہ. اکبر کے لبوں سے جو نکلی آشور کی آزان آزان. آخری قصیدہ یہ بھی بھائی دے حکم دی تمیل ہے. یہ بعد ذکر مسعد میں کن نمبر دا. الحمدللہ بہت روحانیت ہے مجلس پاک. قصیدہ بہت قصیدہ میں سنا لگا سرکاری امیر مختار کا. اگر طبیعت ہے تو میں سنا کیونکہ بھائی نے میرے ٹور میں میں اس وجہ سے حکم کی تعمیل کرتا تو ہاتھ کھول مت تو نعرہ لانا پہ جا. سلام علی مولا کا ہو جاتا ہے کہ اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے. علی تو رزق دنیا میں برابر بانٹ دیتا ہے, حلالی یاد رکھتا ہے, حرامی بھول جاتا ہے. اچھا حکومت پاکستان نے قبلہ لاؤڈ سپیکر سے پابندی لا دی. ہوں اس دبیاں کی آواز ہے باہر, آواز بہت کھچ ایسی بات ہے. ہوں باہر روڈ ہے, دوسرے لوگ بھی خوش ہیں. ہوں پتہ چلے کہ اندر مجلس ہے, سڑک کو ایک سہارا ہے. کیڑا سہارا ہے؟ نعرہ ہے وہ بھی تھی کر کے لائن نعرہ ہے. پھر تو تھی نہیں جانے یا علی کہ بس کنار حیدر میں سور ہے, سچ منکر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے. بس کنارا حیدر میں سور ہے سا جو منکر کا کلیجہ ہی پھاڑ دیتا ہے. علی کے بکس کو دل سے نکال دے ورنہ علی کا بکس شکل بگاڑ دیتا ہے. سیدہ سلامت رکھے. نہ حق ہم مالک اسے کمی نے تو محتاج کہنے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے اٹھ رہے. سرکار مختار شاہ صاحب زمین چکڑے ہوئے کلچ ٹاک ہے پیرچ بیڑی بابا جی علی کا شیر ان کا جی. لیکن اکھے مختار اتنی سزا مل گئی تو اجے بھی علی علی کرنا نہیں چھوڑ دیا. سرکار مختار ایسا مسکرا کے اندر کی میں چھڈا ولائے علی جسے کی بنیاد میں ہے. کی بنیاد میں ہے بلا میری ہاتھوں لکھی ہے میری زندگی کا محافظ علی ہے.
قبلہ یہ شیعہ قوم کے بچے ہیں کہ ہوئے ہیں خلق یہ دنیا میں کربلا کے لیے، اے مستیوں نہ انہیں چھیڑو خدا کے لیے، ہمارے بچے ہیں مسلمے کربلا کیا تھا، ہم انہیں پا رہے ہیں فقط عصا کے لیے۔ سرکار پاک زلمہ کے درمیان کھڑا رہا ہے سر، جس شیرہ سے بھائی حکم کیتا ہے اور جس شیرہ سے قصیدہ پڑھ رہا ہے، شادی خدا گواہ ہے ایک قصیدہ میں پہلی باری لندن پڑھے ہیں اور اس شیر پتہ نہیں کتنی بار پڑھے ہیں شباب بھائی، مجھے یاد نہیں ہے میں نے کتنی بار یہ شیر پڑھا ہے، جس زبان دلیل اللہ کی مہر مہر لگی ہے اور شیرہ سے میں دو بار اٹھے قصیدہ پڑھے ہیں۔ اللہ اکبر، لینا در مختار میں تینوں قتل کر رہے ہیں، سرکار مختار فرمایا تو مینوں کیویں قتل کر سکدا ہے، تو مینوں جاندے نہیں میں کون ہاں، آ تینوں میں اپنا تعارف کراوا، سر اٹھاؤ، آ میں تینوں اپنا تعارف کراوا، سرکار مختار اکھ سے اکھ پا کے کیڑی گل کیتی ہے، خدا نے مجھے اللہ
اکبر سرکار مستعار نے بھی دیاں چک پا کے کیڑی گل کیتی آئی پہلے کہ شبیر کا قضادار میں بیڑا یہ بھیرا لاش تھے مجلس بات روحانیت ہے بھائی کر دے گا چار یا پانچ مجلس بات ہی تکلیل دکھاتے کیونکہ سارا گھر ہے لاہور کے نال مہمان بزرگ ہیں سینئر ہیں احترام واجب ہے بھیڑا یہ بھیرا کی لاش تھی میں پڑھ چڑھا تو سکھاؤں چڑھے ہائی کر ساری سیک اتنے لگتا ہے جتنے گاہ بنتی ہے میں بات پڑھتا ہوں بھیڑ آئیے پھرا بھی لاش تھے جس بندے آئے کی تھی اس وقت حسین ویر میرا دس میں تینو کیا آگ کہہ رہا ہوں علاقے والے مظلوم نے کربلا کی لاش علی لاش علی لاش آواز ہے بھیڑ میں رشت مدینہ کے رو بھیڑ میں نواب کربلا کے رو علاقے والے ہائی کر دے بھائی سینا کیا حسین کیا آخے مخدوم صاحب مظلوم نے کربلا کی لاش پھیر آخیا بھیڑ میں رشت مدینہ آخے رو بھیڑ میں نواب کربلا آخے رو علاقے والے نواب کربلا کا نام آیا بھیڑ بھیرا دے پاسے دیکھ کے حسین ویک تو سی نواب دیا بھیڑا بلا کے رونا سنت سجاد ہے ہائی کر کے رونا سنت سجاد ہے سین لہرا تو نہ کرلانا قبول کرے سین لہرا تو نہیں ہائی قبول کرے کی بہت قیمت حسین ویک تو سی نوابا دیا بھیڑا شیخ صاحب میں جنت البقیع علی سین کی قبر تو مصحف پنیا میں کیا سین تھوڑا پڑھا زیادہ پڑھا میں مومنا دیا میں مصحف پڑھا مومنا دیا ایک کتھو بات میری تو تھوڑی بخش بہت پڑھا ڈھی ڈال گیا آخر دانیلا ازادار ہے ماتمی ہے بزرگ ہے میرے اندر منتظر بیٹا تینوں کی میں تینوں کی پتا کی میں ڈھلے آئے سائن زینب کو پوچھ ڈھی ڈھال گیا ڈھل گیا آخر تحمیلا تے خنجر چھل مال پڑی گئی جے چادر دا ہے بازرا میں ہونے سے انا Yeah.
حسین منتخب کیتا یا سیدہ تیرا احسان نصیب تیرا احسان ہے تو میں منتخب کیتا ہے مومنا دی رومن واسطے انہاں دے اکھاں دے وچ آنسو سبب اوکھا تے سوکھا چاہ کے کربلا دی سرزمین تے لٹائے بی بی رو کے آنی سجاد کی بھال دیکھ میں لٹ گئی یہ زائے کی تھی توڑی نہ سکا بات اگر صاحبانی مجلس المبارک ہوئے دو امامت ہی آئیں دیا مہمان بڑھ گئی سجاد کی بھال دیکھ میں لٹ گئی دیکھ بابا مارا گئی یہی سارے مار گئے بھائی جدو سارے مار گئے جناب سجاد ماتم کیا رو کے آئی تیرا میں سجاد جگایا میرا حوصلہ میں نہیں دسیا دوشی مر خیا چار سال پیو دی لاش تک آئی مگر صاحب نکل نکے ہاتھ پیو دے سینے چلے رو رو کے جڑا میں سینے نہ لپٹ گئی رو رو کے آئی بابے